بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وضو کے بعد کلمہ شہادت پڑھنے کی فضیلت۔ ہمارے پیارے آقا، آقا دو جہاں، تاجدار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جو اچھی طرح وضو کرے پھر یہ کہے، یعنی کلمہ شہادت پڑھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، جس دروازے سے چاہے وہ داخل ہو جائے، سبحان اللہ۔ نیچے حدیث کا حوالہ بھی مینشن کر دیا ہے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔